خیبر پختونخوا میں کسی اور کو تبدیلی نظر آئے یا نہ آئے، لیکن نوشہرہ کے پبی بازار میں آنے والی تبدیلی جی ٹی روڈ سے سفر کرنے والوں کو خوب نظر آ رہی ہے۔ کبھی اس بازار میں ہر طرف ریڑیاں ہوتی تھی، لیکن تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن پبی کی کاوش سے ریڑیوں کی جگہ ان خوبصورت شیڈز نے لے لی۔ یہاں پہ بڑا احتجاجات کا منظر ایک پیش ہو رہا تھا، لیکن ابھی کافی بہتری آئی ہے۔ یہاں پہ باقاعدہ کیبن وغیرہ انہوں نے یہ بنا کے دیے ہیں اور بڑا اچھا ایک سسٹم ہے، روڈ بھی کھلی ہو گئی ہے۔ ایک ہی قطار میں 100 سے زائد بنائی گئی یہ شیڈز بے روزگار ہونے والے ریڑی بانوں کے محفوظ روزگار کی بحالی کا ذریعہ ہے۔ پہلے یہاں پہ ہم ٹیلا لگاتے تھے، دھوپ بھی ہوتا تھا، بارش بھی ہوتی تھی، بارش کی وجہ سے ہم ٹیلا بند کر دیتے۔ ابھی حکومت نے یہ چتریاں لگائی ہے تو ابھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ شہریوں نے بھی تجاوزات کے خاتمے اور اس تبدیلی کو خوشائند قرار دیا۔ سہولت بہت اچھا مل گئے جی، وہ لیڑے بھی ختم ہو گئے سے اور یہ کیبن بن گئے، کام وام شروع کرتے ہیں لوگ۔ حکومت نے بہت اچھا کام کیا ہے، جس سے بازار کی خوبصورتی بھی بنی ہے اور رش بھی تھوڑا کم ہو گیا ہے۔ ریڑی بانوں کا کہنا ہے کہ اب انہیں دھوپ بارش کی کوئی پرواہ نہیں، بلکہ وہ تجاوزات کے خلاف آپریشن سے بھی بے خوف ہو کر روزی روٹی کما لیتے ہیں۔ کیمرہ مین نیاز علی کے ساتھ عرفان مسازئی، 92 نیوز، پبی، نوشہرہ۔